कल जो दौरा हुआ DGISI का, उसकी इम्पोर्टेंस आप क्या समझते हैं? मतलब वो बड़ा इम्पोर्टेंट दौरा था, लेकिन उसको किस तनाजुर में देखा जाए? देखिए, दो तीन चीजें चल रही हैं ना। पाकिस्तान के अपने इश्यूज हैं। TTP का बहुत बड़ा इशू है पाकिस्तान का, और पाकिस्तान चाहता है कि भी किसी किस्म का तालिबान जो है उनको वहां पे वो स्पेस ना दें जिससे वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करें। ये बहुत बड़ा पाकिस्तान का इंटरेस्ट। दूसरा, जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जिसकी आप बात कर रहे हैं, वो खुदा ना खास्ता अगर हो गया तो सबसे ज्यादा फिर पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर पड़ेगा। पाकिस्तान की इकॉनमी तो बर्दाश्त नहीं कर रही, वो ये मामला आते हैं उनके तय करने वाले। फिर जो बाकी मुल्कों के साथ जो बातचीत हो रही है, तालिबान खुद भी लगे हुए हैं, पाकिस्तान के पास भी लोग आके बात कर रहे हैं। वो कुछ सजेशन है गवर्नमेंट फॉर्मेशन में, रनिंग ऑफ अखवान स्टेट है उसके सिलसिले में। तो ये तमाम मामलात थे जो मैं ख्याल डिस्कस करने लाजमी थे इस वक्त। और पर्टिकुलरली देखिए जो इंटेलिजेंस सिस्टम इस वक्त वहाँ पे ऑपरेटिव है, देखिए रॉ भी मौजूद थी वहाँ पे, CIA भी मौजूद थी, NDS भी मौजूद थी, मोसैद भी वहाँ पे मौजूद था। कोई दुनिया की ऐसी इंटेलिजेंस एजेंसी जो वहाँ पे मौजूद नहीं थी। उन सारे एलिमेंट्स को उनके सर से अगर अमेरिका की छतरी उतर गई है, मतलब ये तो नहीं कि वो निकल के चले गए सारे। ये सब एलिमेंट्स हैं जिनसे पाकिस्तान को वक्तन फक्तन मसाइल का सामना करता रहे। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है जो मेरा ख्याल है DGISI का उनके लेवल पे बात करने की थी कि कैसे इसको हैंडल किया जाए। पाकिस्तान की सजेशन होंगी जो मेरा ख्याल पाकिस्तान लेकर गया उनके पास। आपने जो अपने जिस वक्त आप सर्व कर रहे थे उस वक्त के मामलात अगर देखे हों तो 20 साल पहले के अगर मामलात को हम देखें, 20 साल के तालिबान में अब तालिबान में वाकई बड़ा फ़र्क लग रहा है, आपको भी लग रहा होगा। तो वो जो बातें कर रहे हैं उसके तहत तो लगता है कि हम जिस तरह से कह रहे हैं यूरोप हो गया, अमेरिका हो गया, उसके साथ भी वो बेहतर टर्म्स के ऊपर मुज़ाकरात करना चाहेंगे, ताल्लुकात अपने बेहतर रखना चाहेंगे मगरबी दुनिया के साथ। आपको लग रहा है कि मतलब इसमें कामयाबी होगी? ख़ास तौर पे यूरोप तो फिर भी थोड़ा सा सॉफ्ट मुझे लग रहा है, इंग्लैंड भी सॉफ्ट लग रहा है, लेकिन अमेरिका अभी तक बावजूद बड़ी सख्त पोजीशन लिया हुआ है। देख, अमेरिका डायरेक्टली हिट हुआ है ना इससे। आप वियतनाम का याद करें किस हालत में वियतनाम को छोड़ के गए थे। आज सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है अमेरिका वियतनाम के साथ। तो अमेरिका के तो इंटरेस्ट की बात होती है जहां पे। दूसरी चीज देखिए, हम उनको जिस तरीके से मिलान तान कर रहे हैं, मतऊन कर रहे हैं हुए अपनी जगह पर, ये जितनी वेस्टर्न सोसाइटीज हैं इनके अपने दामन साफ हैं क्या? इन्होंने अगर अपने आप को रिफॉर्म कर लिया है, पूरी दुनिया में तबाही मचाने के बाद ये समझते हैं कि रिफॉर्म कर लिया हुआ है। आप नहीं देख रहे हैं कि इनके अम्ब्रेले के नीचे गुज़श्ता 2 दहाइयों में इस खिते में कितना कत्ल-गारत हुई है, और बेवजह, कोई वजह भी उसकी इतनी ज्यादा सीरियस नहीं थी। तो अब अगर ये अपने आप को समझते हैं कि ये मॉडर्न और ह्यूमन राइट्स को और विमेन राइट्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, तो तालिबान को इतना क्रेडिट तो दें कि उन्होंने भी गुज़श्ता 20 साल में सीखा है। सब जो उस वक्त तो थे ना, जब हम क्या जिसके आप करें, ये उसको मदरसे के स्टूडेंट्स निकले थे, 17-18 साल, 16-17 साल के लड़के थे लोग सारे। 20 साल के तालिबान थे पहले। वो एक नजरिया था उनका कि इस्लाम या जो भी उनके जहन में था उसको हमने नाफिज करना है, बाहुक एंड बाइक्रोट, जो भी उसे कत्ल कर दो, उड़ा दो, गर्दनें उड़ा दो। आज के तालिबान एक सियासी नजरिए के साथ चल रहे हैं कि ठीक है, वो हमारा बेसिक आइडियोलॉजिकल बेस तो हमारा है वो, लेकिन इसको हमने जो इम्पोज करना है या लेके चल रहे हैं आगे, उसको खास तरीके से चल रहे हैं। और ये अब देखिए, आज से नहीं, वो गुज़श्ता तकरीबन 1.5 साल से लगे हुए हैं, सबके साथ बातचीत भी कर रहे हैं, मामला तय भी कर रहे हैं। बल्कि विदिन अफगानिस्तान जो इनकी कामयाबी है, उसका बड़ा राज उनके हथियार नहीं है। उनका बड़ा राज यह है कि उन लोगों ने बाकायदा बहुत अरसे पहले लोकल लेवल पे मुज़ाकरात शुरू कर दिए लोगों के साथ मामला तय करने के लिए। उसका नतीजा ये निकला कि उन ख्वाबे के बगैर ही काबुल पे उनकी इजारादारी कायम हो गई। तो मेरा ख्याल है तालिबान भी बेहतर चलेंगे। और अफगानिस्तान में जो लोगों का इंटरेस्ट है, अफगानिस्तान को लोग छोड़ नहीं सकते। अमेरिका भी जिस कदर भी हटदर्मी का मुजाहरा करता हुआ आपको नजर आ रहा है, लेकिन वो तालिबान के साथ आएगा और तालिबान भी उनके साथ मामला तय कर लेंगे, बात चलेगी, मेरा ख्याल है इंशाल्लाह। कल जनरल साहब, कल एक बड़ी अच्छी खबर देख रहा था मैं, और उसकी फुटेज भी मैंने देखी कि वहाँ पे क्रिकेट मैच खेला गया बहुत अरसे बाद, और उसमें जोक दर जोक लोग, बहुत रश वहाँ पे क्राउड था, लोग अप्रिशिएट भी कर रहे थे। जिसका मतलब ये है कि तालिबान लोगों को मैसेज ये दे रहे हैं, दुनिया को भी मैसेज दे रहे हैं कि हम कितने पुरअमन तरीके पे सब चीज़ें चाह रहे होंगे। हम खिलाड़ियों को भी अप्रिशिएट कर रहे हैं, ख़वातीन के मामले भी उनके बयानात सामने आए हैं हमारे। तो ये क्रिकेट मैच बड़ा आपको एक खुश आइन किस्म का मैसेज मिला होगा दुनिया को। ये बहुत सिंबॉलिक था। उससे पहले उन्होंने अपनी अंडर 19 टीम
وایا پاکستان بنگلہ دیش بھیجی ہے انہوں نے. جی جی دنیا کو بار بار یہ پیغامات دے رہے ہیں کہ بھئی we can do business with you and you should do business with us. یہ دنیا کی بھی ذمہ داریاں. دیکھیں 20 سال سے جب اس قدر قتل و غارت اور جو کچھ وہاں پہ ہو رہا تھا, اگر امریکہ ان کو نہیں سنبھال سکا تو ان کو کچھ ٹائم تو دے. دنیا اگر ان کے ساتھ انگیج نہیں کرے گی, ان کو جو ان کو ریکوائرڈ سپورٹ ہے فراہم نہیں کرے گی, اور یہ افغانستان کی اسٹیٹ خدا نہ خواستہ ایک بدامنی کا شکار ہو جاتی ہے, تو اس خطے کی جو بدامنی ہے وہ تو پوری دنیا کو لپیٹ میں لے لے گی. آپ کا جو بیلٹ روڈ انیشیٹو ہے, آپ کی جو کنیکٹیوٹی سے اس پورے خطے کو انکلوڈنگ سینٹرل ریپبلک, رشیا اینڈ یورپ, مڈل ایسٹ, سب کے لیے جو اپرچونیٹیز کھلنے ہیں, اس کو اگر آپ اس وجہ سے ضائع کر دیں اپنی ہٹ درمی کی وجہ سے, تو زیادتی ہوگی اور ظلم ہوگا میرا خیال. دیکھیں یہ خام خواہ ان کے اوپر پریشر اتنا بلڈ اپ کر رہے ہیں, اتنی اسٹرگل کے بعد 20 سال کے بعد ان کو یہ موقع ملا ہے. جب آئے ہیں تو کابل تقریباً ڈس فنکشن چھوڑ کے گئے ہیں امریکن. پورا افغانستان کوئی اسٹیٹ ایز سچ ایگزسٹ نہیں کر رہی, تو ان کو ٹائم تو لگ رہا ہے اس چیز کے اوپر. اور وہ ٹائم جو اگر آپ کو پتا ہو, یہ پٹھانوں کا یا جو ہمارے قبائلی رسم و رواج میں یہ کافی دیر تک معاملات کو چلاتے ہیں بات چیت کر کے کسی جگہ کسی نتیجے پہ پہنچنے سے پہلے. تو وہ ان کے اپنے جو بھی ان کے اپنے سامنے کے کنسیڈریشنز ہیں اس کے مطابق وہ لگے ہوئے ہیں. دوسری ایک اور چیز بھی بڑی دلچسپ ہے, آج 5 تاریخ ہو گئی ہے, 6 دنوں کے بعد 3 دنوں کے بعد 9/11 کا بھی قصہ ہے. مجھے تو یہ بھی شک پڑتا ہے کہ شاید وہ ڈیلے کر رہے ہیں کہ 9/11 جس کے بعد ان کے اوپر اس کے قیامت ڈھائی گئی, تو 9/11 کو شاید وہ اناؤنس کریں, اور اس دن میرے خیال امریکہ کے زخموں پہ نمک چھڑکنے کے لیے یہ بھی ایک بہت بڑا حربہ ہوگا. پر ٹائم ان کو لگ رہا ہے, اور جس طرح آپ نے کہا پنشیر ایک قصہ ہے ان کا, اور اس پہ کنٹرول جب تک نہ لے لیں, وہاں کے لوگوں کو بھی ساتھ کچھ لوگوں کو ضرور شامل کریں گے. اور دوسرا جو یہ بار بار ہم ان کو انکلوسیو, اور انکلوسیو کا ہم نے ایک مانترا لگایا ہوا ہے. سڈنلی انکلوسیو سے ہماری مطلب کیا ہے, یہ بھی ہمارا شاید کوئی اور مطلب ہے, ان کے ذہن میں کوئی اور چیز ہے. کہ انکلوسیو کی جب ہم بات کرتے ہیں اس کی ڈیفینیشن شاید ہم دونوں کے یا ہمارے یا دنیا کے اور طالبان کے ذہن میں کچھ اور ہے. تو یہ بھی سوچنے کی بات ہے. تو میرا اپنا خیال یہ ہے کہ لیٹس گیو دم ٹائم, ہوپ فلی آئی تھنک نیکسٹ کپل آف ڈیز, 3 days 4 days ٹائم, وہ کوئی ایک حیت سامنے آ جائے گی کہ جو نقشہ وہ لے کے چلنا چاہ رہے ہیں. آف کورس وہ فائنل نہیں ہوگا, اس میں لیادیں بہت ہوگی. آلریڈی ان کے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے کہ یہ کر دیں گے اور یہ خطرات ہیں اور وہ خطرات ہیں. ابھی تک تو معاملات کو سے لگ رہا ہے کہ بہتر ہی چلا رہے ہیں. وہ سب سے بڑا ہے وہ معیشت کا ہے, اور جس کی بنیاد کے اوپر آپ یہ دیکھیں نا, اس وقت کوئی گورنمنٹ ہے کوئی نہیں, اور بینکس جو ہیں وہ ایک لمیٹڈ اماؤنٹ سے زیادہ لوگوں کو پیسے نہیں دے رہے. جہاں تک پنشیر کا واقعہ ہے, معاملہ ہے, وہاں سے امراللہ صالح نے ایک جاری کیا ہے فرمان, اور انہوں نے اپیل کی ہے تمام یونائٹڈ نیشن اور دوسرے اداروں سے کہ یہاں ہیومینیٹیرین کرائسس ہو رہا ہے. ابھی تک وہ اپنے آپ کو پریزیڈنٹ ثابت کرنے پہ تلے ہوئے ہیں. اس حوالے سے بھی ذرا بات کیجیے گا کہ واقعی اگر دیکھا جائے چاروں طرف سے گھیرا ہوا ہے, 1 ہفتے سے وہاں پہ ہر طرح کی مواصلات بند ہے, ہر طرح کی روڈز بند ہیں, وہاں پہ اندر کوئی جا نہیں رہا, خوراک کی کمی ہو رہی ہے. تو وہ بھی ایک بڑا واقعہ مطلب لگتا ہے ہو رہا ہے. اور پھر کابل میں دوسرے علاقوں میں وہاں پہ بھی چونکہ فائنینشیل کرائسس تو اب نظر آنا شروع ہوگا, تنخواہ دینے کے لیے پیسے نہیں ہوں گے. امریکہ نے, باقی ملکوں نے ان کے جو $9.5 بلین بار بار ہم ذکر کرتے ہیں, امریکہ نے دبائے ہوئے ہیں ان کے. باقی یورپی یونین بھی کہہ رہا ہے مدد نہیں کرنے کو تیار. تو یہ کرائسس جو ہے یہ سارے پریشر تو ڈال رہے ہیں ان کے اوپر. جی بات آپ کی صحیح ہے, اور میری ذاتی نقطہ نظر ہے, ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, کہ امریکن فورسز کو یہاں سے نکال لیا انہوں نے. جس طریقے سے نکالا ہے, کوئی انٹرم سیٹ اپ آنے کے بعد نکالتے شاید حالات اتنے خراب نہ ہوتے. ساتھ ہی انہوں نے بہت سارے اخوانوں کو نکال کے لے گئے ہیں. تو جو کریم تھی, کوشش تھی ان کی نکال کے لے جائیں, جس کی سے مالیاتی پابندیاں لگائی ہیں, ان کے جو ایسٹس تھے فریز کر دیے ہیں. وہ تو کوشش تو یہ ہے کہ یہ فنکشن ہو ہی نہ یہ سسٹم, اور یہ چل ہی نہ پائے, اور آپس میں یہ خانہ جنگی شروع ہو جائے. لیکن دوسری طرف یہ بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ ان کو جو میجر اکنامک انٹرسٹ ہیں وہ ابھی ویسٹ سے تھوڑا مختلف ہو گئے ہیں. چائنا کے اپنے انٹرسٹ ہیں وہاں پر, اور امید یہ ہے کہ شارٹ ٹرم میں چائنا, کسی حد تک رشیا, ابھی تک جو ہمارے اسلامک آرگنائزیشنز ہیں ہماری, وہ کھل کے سامنے نہیں آئی.
ان کو بھی سامنے میں خیال لانے کی کوشش تو کر رہی ہے ہماری گورنمنٹ کے، آئیں آپ کے، تاکہ ان کو ٹیمپرری 3 سے 6 مہینے سال کا تو موقع دیں، تاکہ یہ اپنے آپ کو سنبھال لیں، ایک گورننس سسٹم آ جائے وہاں پہ، لوگوں کو تنخواہیں مل جائیں، اتنا پیسہ مارکیٹ میں آ جائے، سرکولیشن میں آ جائے کہ لوگوں کی زندگی چلنا شروع ہو جائے. تو وہ تو کوشش گورنمنٹ کر رہی ہے، اور ہماری بھی گورنمنٹ کر رہی ہے. آئی ایم شور طالبان بھی اپنے کہیں لگے ہوئے ہیں، اور جو چین اور روس، ان کی بھی کوشش تو یہ ہوگی ہے، ہونی بھی چاہیے. لیکن اگر یہ خدا نخواستہ دیکھیں انسٹیبل رہتا ہے افغانستان، تو نقصان اس کا طالبان کو تو ہوگا ہی، افغانوں کو ہوگا، پاکستان کو بہت زیادہ ہوگا، اس پورے خطے کو ہوگا. اور شاید اگر ڈی اسٹیبلائز رہے یہ خطہ، تو دنیا کے امن کو بھی تو خطرات لاحق ہو سکتے ہیں نا. بہت ایشوز ایٹ سٹیک ہیں. اقبال نے جب کہیں کہا تھا آج سے 1 صدی پہلے کہ بھئی یہ دنیا کا ایک سینٹر ہے افغانستان، تو آج تو نظر آ رہا ہے آپ کو کہ اس کو سٹیبل کرنا میرے خیال ہے دنیا کے انٹرسٹ میں ہے یہ.